बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीफ फारूक। आजकल सबके जहनों में एक ही सवाल घूम रहा है कि अगर मियां नवाज शरीफ को खुदा न ख्वास्ता जेल में कुछ हो गया तो क्या होगा। तमाम अपोजिशन जमातें इस बात पर मुत्तफिक नजर आती हैं कि अगर मियां नवाज शरीफ को जेल में कुछ हुआ तो ये उनके कत्ल के मुतरादिफ होगा। मियां नवाज शरीफ को नुकसान हुआ तो वो उसके कत्ल में उसको कत्ल समझा जाएगा, उसमें इमरान खान और उसके साथी मुकम्मल इन्वॉल्व होंगे और वो उससे बच नहीं सके। इस माहौल में ये एक इंतहाई संगीन सूरत हाल होगी क्योंकि ये कौम आज तक शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के कत्ल का बोझ ढो रही है। लगता है हुकूमत को भी इसका इदराक है, जभी जनाब इमरान खान ने फौरी तौर पर ट्विटर पर पैगाम दिया कि वो मियां नवाज शरीफ की जल्द सेहतियाबी के मुतमन्नी है और पंजाब हुकूमत के तर्जुमान ने भी मियां नवाज शरीफ से जेल में मुलाकात की और मरियम नवाज शरीफ की जानिब से जेल में लाइफ सेविंग यूनिट कायम करने की दरख्वास्त भी पूरी की गई। कल शाम को मोहतरमा मरियम नवाज साहबा का एक ट्वीट आपने देखा जिसमें उन्होंने ये कहा कि उनके फादर को एटलीस्ट एक ऐसा यूनिट बना के दिया जाए कि अगर उन्हें हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो उधर जेल में उनकी होनी चाहिए। वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब ने फौरी तौर पर रात को ये अहकामात दिए कि आप फौरी तौर पर इसका इंतजाम करें। अलबत्ता जनाब फवाद चौधरी ने खुर्शीद शाह साहब के बयान के जवाब में उन्हें जेल जाने का इंदिया दे दिया और कहा कि उन्हें फिक्र नवाज शरीफ की नहीं बल्कि खुद अपने जेल जाने की है। खुर्शीद शाह कह रहे हैं नवाज शरीफ को कुछ हुआ तो पर्चा इमरान खान पे काटेंगे। तुम्हें नवाज शरीफ की फिक्र नहीं है, तुम्हें अपने जेल जाने की फिक्र है। इस सारे माहौल में बिलावल भुट्टो की नवाज शरीफ साहब से मुलाकात को बहुत से हल्के सियासत से ताबीर दे रहे हैं, लेकिन शायद उनको इस बात का इदराक नहीं है कि ये उसी रिवायत का एक खुशगवार तसलसल है जिसकी दागबेल मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने डाली थी। खुद मियां नवाज शरीफ ने एक इंटरव्यू में कहा कि तमाम तर ज्यादतियों के बावजूद मोहतरमा खुद चलकर मेरे पास आई। मैं क्रेडिट देता हूं उनको कि उन्होंने सब कुछ भुला के वो जद्दा हमारे पास आई थी। मैं अपने आप को उतना क्रेडिट नहीं देता जितना उनको देता हूं कि उन्होंने आगाज किया, उन्होंने पहल की। वो आई एक मुश्किल वक्त में हमारी आके खबर ली। उस मुश्किल वक्त में जो हमारे दोस्त थे वो तो कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आते थे और जो जिसको हम सियासी मुखालिफ समझते थे अपना इतना, उन्होंने आके हमारी खबर सबसे पहले ली आके। तो वो वक्त मुझे नहीं भूलते। जरदारी साहब भी उनके साथ आए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिन सलाहियतों का मुजाहरा किया है उसका सियासी फायदा उनको अभी नहीं लेकिन लॉन्ग टर्म में जरूर होगा। खुद मरियम नवाज शरीफ भी बिलावल भुट्टो के इस इक़दाम की मोतरफ नजर आई। उन्होंने अपने ट्विटर पैगाम में बिलावल का शुक्रिया अदा किया और कहा कि बिलावल भुट्टो की फिक्रमंदाना और मुदब्बिराना सोच काबिल फख्र है। मरियम नवाज शरीफ ने मजीद कहा कि बिलावल की नेक ख्वाहिशात के लिए दुआ गो है, अल्लाह आपको सलामत रखे। जराये के मुताबिक मुलाकात में बिलावल भुट्टो जरदारी ने मियां नवाज शरीफ को NICVD में इलाज की पेशकश की और कहा कि सिंध हुकूमत NICVD में आलमी म्यार का इलाज कराने के लिए तैयार है, जिसका जवाब में मियां नवाज शरीफ ने कहा कि ये इजाजत दे तो इलाज वो खुद भी करवा सकते हैं। मुझे अस्पताल ले जाया जाता है, ब्लड प्रेशर और ब्लड टेस्ट किए जाते हैं और वापस ले आया जाता है। सवाल ये पैदा होता है कि सारे इशू पर सियासत कौन कर रहा है। क्या मुस्लिम लीग नून का अपने कायद के इलाज के लिए आवाज उठाना सियासत है? पीपल्स पार्टी का अपोजिशन में अपनी इत्तेहादी जमात के लीडर से आयादत के लिए जाना सियासत है? या हुकूमत की जानिब से ऐन मियां नवाज शरीफ की जमानत की दरखास्तों पर समाअत से कबल नवाज शरीफ साहब को अस्पतालों के चक्कर लगवा कर इलाज न करवाना सियासत है? दूसरा दिलचस्प पहलू यह है कि जिस मौसर अंदाज में पीपल्स पार्टी ने मियां नवाज शरीफ के लिए आवाज उठाई है उसका इजहार जनाब शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के दीगर पार्लिमानी लीडरों की तरफ से देखने में नहीं आया। खबर तो यह भी है कि इस बात को लेकर मुस्लिम लीग नून का वर्कर अपने MPAs और MNAs से नाला है। तीसरी अहम बात यह है कि मियां नवाज शरीफ का अब जेल में मुस्तकबिल क्या होगा। क्या इन हालात को देखते हुए उनके साथ कोई रियायत बरती जा सकती है? आज की मुलाकात के बाद तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी इस बात का इम्कान रद्द कर दिया है कि मियां नवाज शरीफ किसी किस्म के डील के मुंतजर है। मैं समझता हूं कि मियां साहब के खिलाफ ये एक लोग कंस्पिरेसी बना रहे हैं। आई हैड नो इंप्रेशन, आई गॉट नो इंकलिंग कि कोई डील हुआ या मियां साहब कोई कॉम्प्रोमाइज होने के लिए तैयार है।
मियां साहब अपने प्रिंसिपल्स पे कायम है और इंशाअल्लाह ताला नून लीग की अपने प्रिंसिपल्स पे कायम रहेंगे। ये तमाम बातें डिस्कस करने के लिए सवाल बहुत अहम है। बात है मियां नवाज शरीफ की सेहत का, लेकिन क्या इस सेहत पर सियासत हो रही है? ये सियासत कौन कर रहा है? हुकूमत PMLN पे इल्ज़ाम लगाती है, PMLN ये कहती है कि मियां नवाज शरीफ की सेहत को लेकर हुकूमत ने तमस्खर उड़ाया है उनकी सेहत का। और ऐसे बहुत से बयानात पंजाब काबीना के कुछ मेंबरान की तरफ से आए, वफाकी काबीना के कुछ लोगों की तरफ से आए, जो कि काफ़ी हद तक काबिल एतराज़ थे। इन तमाम बातों को डिस्कस करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं हुमायूं अख्तर खान साहब, मरकज़ी रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद से। हुमायूं साहब बहुत शुक्रिया। सेनेटर जावेद अब्बासी साहब PMLN के मरकज़ी रहनुमा इस्लामाबाद से मुझे ज्वाइन करें। भाई साहब आपका बहुत शुक्रिया। और पलवशा खान साहिबा मरकज़ी डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाहौर में मुझे ज्वाइन करिए। पलवशा बहुत शुक्रिया आपका। हुमायूं साहब सबसे पहले टू स्टार्ट विद यू, बात बड़ी सीधी सी है। PMLN इस वक्त गरीब पार्टी है, वो कहते हैं हमारे कायद उनकी तबीयत ठीक नहीं है और उनके साथ रवैया हुकूमत का दुरुस्त नहीं है। आप जस्टिफाई कर पाएंगे हुकूमत ने अब तक जो भी किया है उनके लिए वो दुरुस्त है और सियासत हुकूमत नहीं कर रही, PMLN कर रही है? डू यू एग्री टू दैट पर्टिकुलर इक्वेशन या नहीं? अव्वल तो मुनीब, हम सब पूरी कौम वागो है मियाँ साहब की सेहत के लिए। सियासतें चलती रहती हैं, लेकिन हर इंसान चाहता है कि किसी को तकलीफ़ ना हो। मैं उनकी ये ख्वाहिश भी समझता हूँ कि अगर वो फैमिली अफोर्ड कर सकती है जैसे माजी में उन्होंने किया, तो आदमी यही चाहता है कि उनके जो अजीज़ व अकारब हैं, जो लव वंस हैं, उनको दुनिया की बेहतरीन सहूलियात उनके इलाज के लिए मिलें। सिचुएशन इस वक्त यह है मुनीब कि एक सुप्रीम कोर्ट के सुमोटो एक्शन के बाद और एक GIT के बाद और एक नैब के रेफरेंसेस के बाद मियाँ साहब के ख़िलाफ़ मुकदमात बने हुए हैं जो अदालतों में इस वक्त चल रहे हैं। ठीक। और उसी एक मुकदमे की सज़ा वो जेल में काट रहे हैं। अब ये सारी कार्रवाई अदालतें करेंगी। मियाँ साहब गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सेहत की बुनियाद पे बाहर जाने की इजाज़त मांगी उन्होंने, जो कि नहीं मिली। अब वो सुप्रीम कोर्ट से राब्ते में। अनफॉर्चुनेटली PTI का एक तो ये मौक़िफ़ है कि वो किसी किस्म का कोई NRO का मतलब देखें ना, हम अगर इनको अभी जेल से निकालेंगे और बाहर भेजेंगे, इसका मतलब है कि हमें अपने मुल्क के कानून को चेंज करना है। हमारे साहब आपकी बात कट रही है सर, लेकिन हुकूमत तो ये कर भी नहीं सकती ना, इसकी कानून में गुंजाइश नहीं है। हुकूमत किस तरह करेगी? आपने दुरुस्त कहा, एक अदालती प्रोसेस है, पर मेरा सवाल ये है कि हुकूमत का जो ट्रीटमेंट है, NRO की जब बात होती है, मैं एक NRO की जो बात होती है, जो पिछला एक NRO आया है पाकिस्तान में जो कि ऑर्डिनेंस की सूरत में था, सुप्रीम कोर्ट ने नल एंड वॉइड करार दिया है। अब तो हमारी ये पॉलिसी नहीं है कि हम किसी किस्म के को कॉम्प्रोमाइज करें। सेकेंडली अगर हम करें भी तो ये सुप्रीम कोर्ट उसको कार्रवाई अदालती होगी। सर वो तो इस बात पे है नहीं, वो तो ये कह रहे हैं कि ट्रीटमेंट क्या है पंजाब हुकूमत का हेल्थ ग्राउंड्स को लेकर। मैं इस गुफ्तगू में मुनीब, मैं इस गुफ्तगू में नहीं जाना चाहता कि वो मांग रहे हैं कि नहीं मांग रहे। अलबत्ता मैं ये ज़रूर इस पर कहूँगा कि पाकिस्तान में हमने उनको कहा है कि पाकिस्तान के बेहतरीन हस्पताल में, और आपने बाहर से डॉक्टर मंगाने, अपने जो स्पेशलिस्ट हैं आपके, उनको बुलाइए। हम तो चाहते हैं कि उनको हर तरह की सहूलियत। साहब इस पे जरा मुझे थोड़ा सा बता दीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा तो वो बाहर चले जाएं। वो देखिए, उनको बेल मिलना, बाहर जाना, दैट इज वो हुकूमत की डोमेन में नहीं है। मेरा सवाल ये है कि 5 मेडिकल बोर्ड्स बनते हैं। अब आप खुद माशाल्लाह आपने दुनिया देखी, आप एक पढ़े लिखे इंसान हैं, आप ये फरमाइएगा कि एक मेडिकल बोर्ड बनता है जो सबसे पहले जनवरी के अंदर बनता है, और उस मेडिकल बोर्ड को एक 70 साल का पेशेंट, जो कि एक पेशेंट है जिसकी 2 बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सर्जरीज हो चुकी हैं, उस मेडिकल बोर्ड को जो डॉक्टर साहब हेड करते हैं वो कार्डियोलॉजिस्ट नहीं है। उस पूरे बोर्ड के अंदर कोई कार्डियोलॉजिस्ट होता ही नहीं है, वो इनफैक्ट गायनेकोलॉजिस्ट हैं। अब आप मुझे ये बताएं कि क्या ये हुकूमत पंजाब की, जनवरी की मैं बात कर रहा हूँ, सीरियसनेस शो करता है या नहीं करता? आप एक बहुत ही पढ़े लिखे और प्रोग्रेसिव इंसान है, मुझे आप हाँ या ना में जवाब दे दीजिए। मैं अभी सीरियसनेस शो आपको बताता हूं कि प्राइम मिनिस्टर की सीरियसनेस आप देखें कि उन्होंने एक तो पैगाम भेजा है, उनकी सेहतयाबी की दुआ की है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो फैसिलिटी उन्हें चाहिए, जो हमारे बस में है, वो हम दे सकते हैं। इस वक्त जो उनकी ख्वाहिश है कि उनको लंदन भेजा जाए, वो हुकूमत के बस में नहीं है, वो अदालतों के। सर वो तो हो गया, वो बात आपकी दुरुस्त है, वो मान भी ली गई, वो दुरुस्त हो गया। भाई साहब के पास चलता हूँ। भाई साहब मुझे ये फरमाइएगा,
अब अगर मियां नवाज शरीफ को हुकूमत दे रहा है, दुरुस्त है, अब वो कह रहे हैं, मेरी इत्तलात के मुताबिक हुकूमत ने मियां नवाज शरीफ साहब को एड्रेस करके खत भी लिखा है और उनको बताया है कि उनकी हालात, तो उनकी सेहत के हालात दुरुस्त नहीं है, और ये ऑफर की है हुकूमत की तरफ से, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, चीफ मिनिस्टर की तरफ से कि उनका इलाज जहां भी मियां साहब करवाना चाहे पाकिस्तान में वो करवा सकते हैं। मियां साहब की अपनी हेल्थ तो जारी बात है, उसको प्रायोरिटी देनी चाहिए, क्यों नहीं मान रहे मियां साहब और क्यों नहीं इस ऑफर को एक्सेप्ट करते? जारी बात है पहले भी जब वो तशरीफ लाए थे तो ये मानकर ही आए थे कि उनका इलाज पाकिस्तान में ही या लाहौर में किसी अस्पताल में होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मुनीब साहब। मुनीब साहब, आप जानते हैं कि जनवरी से लेकर अभी ये मार्च आ गया है, इसमें कई बोर्ड बनाए गए और 5 बोर्ड बनाए गए हैं, और 5 की एक रिपोर्ट आप देखेंगे, जो आखिरी बोर्ड ने भी जो रिपोर्ट दिया, उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब को हेल्थ के सीरियस इशू है, उनकी हार्ट का प्रॉब्लम है, उनकी जो है एंजाइना के उनको अटैक हुए हैं, उन्हें एक ऐसी फैसिलिटीज़ में रखा जाए, एक ऐसे हॉस्पिटल में रखा जाए जहाँ सारे हार्ट के जो है वो डिसिप्लिन हों, और तब ये और उनको कॉन्स्टेंटली 24 घंटे मॉनिटर किया जाए कि ये उनकी सेहत का, उनकी बहुत लाइफ थ्रेटनिंग है उनके लिए। पंजाब हुकूमत उन्हें जब उनकी बेल हाई कोर्ट में लगी तो सिर्फ इसलिए उनको एक ऐसे अस्पताल में लेके गई है जहाँ मौजूद ही नहीं थी, सिर्फ वो ये दिखाना चाहती थी कि हम इनका इलाज करवाना चाहते हैं, ये दुनिया को बताना चाहती थी, अदालत को दिखाना चाहती थी। और मियाँ साहब वहाँ गए, वहाँ उन्होंने 1-2 दिन इंतजार की, 4 दिन किए, फिर उन्होंने कहा मुझे वापस ले जाएं, क्योंकि जिस यूनिट में आपने मुझे रखा हुआ है, जिस अस्पताल में मुझे आपने रखा है वहाँ तो ये हेल्थ, ये इसका हार्ट का कोई यूनिट ही नहीं ऐसा मौजूद है जिसके लिए डॉक्टरों ने मेरे लिए कहा गया, लिहाजा इससे बेहतर है कि मैं जेल में चला जाऊं। फिर इन्होंने तरह तरह के इल्ज़ाम लगाए, इन्होंने दूसरी दफ़ा ये बड़े इल्ज़ाम लगाए, जब पहले बेगम कलसूम साहिबा, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, उनकी शदीद वो दुरुस्त कह रहे हैं आप, उस वक्त बहुत ही गैर जिम्मेदाराना बयानात आए थे, वो आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, वो रिकॉर्ड का हिस्सा है, वो नहीं आने चाहिए थी। और अभी भी एक बात, अभी भी ये वही तरीका अख्तियार कर रहे हैं। उनको ये देखे ना, जब अब मेडिकल बोर्ड डॉक्टरों ने दे दिया, जो अभी ये आज हफ्ता हो गया जो इन्होंने बातें की, ये पहले दिन ये बातें कर लेते हैं, पहले दिन ये कहते हैं कि ये सहूलतें हम इनको देंगे, इनको बेस्ट इलाज में ले जाएंगे। आप पंजाब के जो मिनिस्टर चले गए, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उनकी बातें देखें। आज फवाद हुसैन, आज जो मरकजी वजीर हैं हमारे इत्तलात और नशरियात के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उनकी बातें देखें, जो हुकूमत के स्पोक्समैन है, कैसी वो बातें करते हैं, उनकी बात यह ना भाई साहब, किसी की जुबान पे ताले तो लगाए नहीं जा सकते, सियासत इतनी उसकी बुरी शक्ल भी कई दफा सामने आती है। मेरा सवाल यह है सर, आपने खुद अभी कहा लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन है मियां नवाज शरीफ साहब की, लाइफ थ्रेटनिंग है, उनके फैमिली को यह पता है, उनकी साहबजादी ने भी बताया है, उनकी वालदा भी वहां जेल तशरीफ ले गई, उन्हें कहा कि वो इलाज करवाएं। देखिए ये PMLN को एज अ पार्टी, उनकी फैमिली को उन्हें फोर्स करना चाहिए कि अब हुकूमत को अगर पहले ख्याल नहीं आया था, अब आ गया है तो इलाज तो करवाएं। ऐसी सूरत हाल पे तो वो अपने ऊपर बीमारी को मजीद तारी कर रहे हैं, इम्पोज कर रहे हैं। आपको नहीं लगता कि एक सेन बात नहीं है? देखें, बात यह है कि वो इलाज किससे करवाएं। पहले उनके 2 बड़े ऑपरेशन हो चुके हैं, आप जानते हैं कि उनके एक पहला हुआ था, वो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड ऑपरेशन हुआ गया था, बड़ा मुश्किलात से उनकी उस वक्त जो है अल्लाह ताला ने उनको जान जो है उसकी हिफाजत किया और उनको सेहतयाबी दी गई है। अब ये मजाक करते हैं, ये अभी तक कुछ सीरियस बात सिर्फ टॉक शो की हद तक सिर्फ कह देते हैं कि इमरान खान साहब ने ट्वीट किया है, कोई सीरियस बात इन्होंने अभी तक कोई ऑफर नहीं की है। जो डॉक्टरों ने बोर्ड बनाया उसके मुताबिक जो डॉक्टरों के साथ बैठते हैं, भाई साहब इमरान खान साहब ने तो अब सीरियस ऑफर कर दी ना सर, उन्होंने कहा मुल्क के किसी अस्पताल में, प्राइवेट गवर्नमेंट जो फैसिलिटी है, आज तो बिलावल साहब ने भी उन्हें कहा कि NICVD में आ जाए सिंध में, वहां हम इलाज कराते हैं, आपका बेहतरीन इलाज होगा। लेकिन मियां साहब कहते हैं कि मेरा तमस्खर उड़ाया गया है, मैं जेल मुझे तोड़ नहीं सकता। लेकिन ये बात तो फैक्ट है ना, उनकी हेल्थ आपके मुताबिक बातें की हैं इन्होंने, ये बातें हुकूमत ने की हैं, ये बातें इनके जिम्मेदार लोगों ने की है। इन्होंने इनकी बीमारी का मजाक बनाने की कोशिश की है। किसी ने कहा जी कि ये डील मांग रहे हैं, किसी ने कहा ये नारो मांग रहे हैं, किसी ने कहा ये मुल्क से जाना चाहते हैं, किसी ने कहा ये जेल नहीं बैठ सकते। ये सारी बातें वो है जो मियां नवाज शरीफ, अब भाई साहब मुझे एक लाइन में बताइए वो आप चाहते क्या हैं? मिनिस्टर हैं, उनके साथ आप ये सलूक करेंगे, अब वो क्या कह रहे हैं? फिर उनके पास यही ऑप्शन रह जाती है कि वो चुप होकर बैठ जाएं। अब भाई साहब आप वो चाहते क्या है? मियां साहब अगर वन लाइनर में आप मुझे बताएं, अपने फॉलोअर के लिए, लोगों के लिए जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, मियां साहब क्या कह रहे हैं, क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए? देखिए मैं को 3-4 वीक से मिल नहीं सका, हमने पिछली जुमरात को मिलना था मियां साहब को, लेकिन उनकी सेहत की ठीक न होने की वजह से मिल नहीं सके। हम भी जाएंगे, हम भी उनसे रिक्वेस्ट करेंगे। वो चाहते क्या है? चाहते वो यही थे कि मेरा
صحیح طرح جس طرح میرے ڈاکٹروں نے لکھا ہے، جس طرح ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اس طرح علاج ہو جانا چاہیے. ہمیں بھی یہ پتہ ہے کہ یہ باہر نہیں بھیج سکتے، ہمیں بھی پتہ ہے کہ ہمارا کیس عدالت میں جب تک ضمانت نہیں ہوتی کوئی باہر جا نہیں سکتا. یہ بات تو قانونی طور پہ ہم سمجھتے ہیں، لیکن جیل مینول میں ہے کہ اگر کوئی جیل میں کوئی آدمی وہ تو ہے لکھی پڑی بات ہے سر، پوزیشن میں ہے، آپ درست کہہ رہے ہیں. اس کا اچھا علاج اس کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے. میں ذرا مذاق کیا ہے جو ابھی تک یہ سیریس نہیں ہے. پلوشہ خان صاحب، بات یہ ہے کہ اب تو وہ والی بات ہوگی کہ پی ایم ایل این شاید پیچھے، بلاول بھٹو زرداری صاحب آگے آ گئے. آج انہوں نے بہت اہم باتیں بھی کی اور کہا انہوں نے کہ میاں نواز شریف صاحب سے یکجہتی کا اظہار بھی کیا، علاج کو بھی آفر کیا. اب پی ایم ایل این کی پوزیشن آپ کے سامنے ہے. ہمایوں صاحب میں سمجھتا ہوں سین وائس ان پی ٹی آئی، اور حکومت کی طرف سے بے شک وہ بات بڑی سلجھی بھی انہوں نے کی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ اب میاں نواز خود بھی یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ اب اگر حکومت اپنی سیریسنس دکھا رہی ہے، پرائم منسٹر دکھا رہے ہیں، تو انہیں یہ فیسلٹی اویل کرنی چاہیے. ابھی آپ نے خود کہا منیب کہ جو پہلا بورڈ بنا اس پہ گائنیکالوجسٹ ہیڈ تھے، ہیڈ کر رہے تھے اس میں کارڈیالوجسٹ کوئی نہیں تھا، یہ ان کے اپنے ڈاکٹر نے بتایا. اب آپ یہ بتائیے کہ اس سے زیادہ مطلب شرم کا مقام کیا ہو سکتا ہے؟ یہ تو شاید انہوں حکومت نے کوئی پوائنٹ سکور کرنے کے لیے، کوئی پوائنٹ پروف کرنے کے لیے کام کیا ہو، لیکن یہ بہت چھوٹے اور بونے دشمن کی نشانی ہوتی ہے. کسی کی صحت سے کی خرابی کا مذاق بنانا، کسی کی خراب صحت پر سیاست کرنا، اور کسی کی جیل میں ہونے پر جو ہے نا وہ بیان بازی کرنا اور اس پر کھڑے ہو کے ٹارزن بننا تھا آپ مودی کے سامنے بنتے. اس وقت جو تقریر تھی اور جو انہوں نے سندھ میں تقریر کی، اس کی آپ ذرا ٹون میں فرق دیکھ لیجئے. یعنی اس وقت زبان سے الفاظ نکلے نہیں بن رہے تھے، اور اپنوں پر جب برستے ہیں تو ایسے برستے ہیں کہ جیسے اصل خطاب تو وہاں تھا نا جہاں دوسروں کو مودی کا یار کہتے تھے. جب موقع آیا تو وہاں بھی ہمیں دکھائیں کہ کس طریقے سے آپ قوم کو ڈیفینڈ کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ اس ملک کے 2-3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، وہ کوئی عام شخصیت نہیں ہے. پہلی بات، اگر وہ عام شخصیت بھی ہوتے تو ہر قیدی کو یہ حق حاصل ہے اس ملک کے قانون کے مطابق. دوسری بات، عباسی صاحب آپ فواد چودھری صاحب کے لیے کہہ رہے ہیں، آپ یہ بات سمجھیں کہ وہ بھی لائف تھریٹننگ سچویشن میں ہیں، وہ بھی آج کل وینٹیلیٹر پہ ہیں. بہت جلد آپ کو فیاض چوہان کے آس پاس نظر آئیں گے. تو وہ اپنی نوکری بچانے کے لیے اس سے بھی گھٹیا بات ہوگی تو آپ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ کسی حد تک بھی جائیں گے. لیکن میں آپ کو یہ کہتی ہوں کہ ایسے وار بونے دشمن کرتے ہیں، چھوٹے دشمن کرتے ہیں، جو آج آپ دیکھ رہے ہیں حکومت کی طرف سے. یہ وہی نواز شریف ہے جن کو جیل سے ڈراتے تھے، لیکن نواز شریف نے سمجھ لیا کہ وہ جیسے بھٹو صاحب کا فلسفہ تھا نا کہ میں تاریخ کے ہاتھوں مرنے سے بہتر ہے ڈکٹیٹر کے ہاتھوں مر جاؤں. آج میاں نواز شریف صاحب اسی فلسفے کو سمجھ چکے ہیں. یہ وہی نواز شریف ہے جن کو کہتے تھے جیل جاؤ گے. آج وہ کہتے ہیں میں جیل سے باہر نہیں جاؤں گا، یہیں مر جاؤں گا. وہی زرداری صاحب ہیں جن کو ڈراتے تھے، آج وہ کہتے ہیں آؤ منتظر بیٹھا ہوں آ کے ہاتھ ڈالو. آپ نے لیٹسٹ ٹویٹ دیکھا فواد چودھری صاحب کا؟ نہیں، میں ان کا ٹویٹ انہوں نے کہا ہے یو ٹرن آف دی سینچری، گرینڈ سن آف بھٹو ری یونین ود منہ بولا بیٹا آف ضیاء الحق. ان کی یہ وہی ہیں جو اسی گرینڈ سن آف بھٹو کے بوٹ پالش کرتے تھے. یہ وہی ہیں جو مشرف کے جو ہیں یہ بوٹ پالش کرتے تھے. یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ کس کو بتا رہے ہیں؟ اور یہ اپنی آخری جو جب ٹمٹماتا ہے نا چراغ بجھنے والا ہوتا ہے تو بڑا تیز ہوتا ہے. ان کو شرم آنی چاہیے اس قسم کی بات کرتے ہیں. اور ٹھیک ہے، رہنے دیں جو کچھ بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر میاں صاحب کو کل کچھ ہو جاتا ہے، عباسی صاحب آپ یہ بتائیے کہ آپ کس پر ایف آئی آر کٹوائیں گے؟ کیا پی ایم ایل این اس پہ کسی کو بتائیں کہ اگر میاں صاحب کو کچھ ہوتا ہے جیل میں اور یہ تمام چیزیں سامنے آتی ہیں جو آئی ہیں، جو آپ نے بھی بتائی ہیں، تو ایف آئی آر تو کٹے گی نا جی. دیکھیں بات سنیں، وہ پیپلز پارٹی آگے ہے اس معاملے میں، پی ایم ایل این پیچھے ہے. اس کے اوپر شہباز شریف صاحب کو آنا چاہیے تھا. ایک وقت میں محترمہ بینظیر بھٹو بھی آگے تھی، ایک وقت میں بیگم نصرت بھٹو نے ایم آر ڈی کے ان تمام لوگوں کو بلا کے بنائی 70 کلفٹن میں جو بھٹو صاحب کی پھانسی کے اچھا، یہ میں آپ نے پوائنٹ ریز کیا. بھائی صاحب بات یہ ہے کہ یہ آپ کا علاقے سے تعلق ہے، جو ووٹر ہے آپ کا یا جو لوگ ہیں آپ کے کانسٹیٹوئنسی کے، آپ کے علاقے کے، اور جو ایم پی ایز ایم این ایز ہیں، وہ تو لوگ اتنے کو خوش نہیں ہے اس بات سے، کیونکہ جو بات پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے بے شک اس کی نوعیت سیاسی ہو کہ جی اگر ان کو کچھ ہوا تو یہ قتل ہوگا، ایسی کوئی بات کو پی ایم ایل این کا لیڈر تو نہیں کہہ رہا، نہ پی ایم ایل این کے صدر جناب شہباز شریف صاحب نے ایسی کوئی بات کی ہے. دیکھیں شہباز شریف صاحب نے ایسی باتیں بھی کی ہیں، نیشنل اسمبلی کے اندر بھی یہ باتیں ہوئی ہیں، سینٹ آف پاکستان میں بھی باتیں ہوئی ہیں، سینٹ آف پاکستان میں اس میں واک آؤٹ کیا، اور بالکل خواجہ آصف صاحب نے بات کی ہے کھل کے
کہ یہ بالکل ذمہ داری مرکزی حکومت کی ہے، یہ پرائم منسٹر آف پاکستان اور ان کی کیبنٹ کی ذمہ داری ہوگی. اگر اللہ نہ کرے کہ ان کو کوئی ایسا معاملہ ہوا تو یہ ذمہ دار ہے پنجاب حکومت. بھائی صاحب کھل کے ویسے شہباز صاحب نے بات کوئی نہیں کی اس کے اوپر جتنی کھل کے پیپلز پارٹی نے. اب دیکھیے خورشید شاہ صاحب کا تعلق پی ایم ایل این سے نہیں ہے، وہ بہت کچھ ہے جو ایک دوسرے کے خلاف آپ لوگ کہتے رہے ہیں، لیکن انہوں نے تو میاں نواز شریف کی حق میں اس حد تک جا کر بات کر دی جو کہ شاید آپ کی پارٹی کے کاڈر سے آنی چاہیے تھی، آپ کی پارٹی کے صدر کو کرنی چاہیے تھی. دیکھیں منیب صاحب، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب کا علاج کروائیں، یہ ہمارا حق ہے، تو ہمیں تانے دیے جاتے ہیں جی کہ یہ علاج کی باتیں کرتے ہیں، وہ یہ سیاسی بات کرتے ہیں، یہ سیاست کی بات کرتے ہیں، یہ عمران خان صاحب کو سیاست میں انوالو کرتے ہیں. کیا یہ سب سے بڑی جو پاکستان کی جماعت ہے اس کا یہ حق نہیں ہے کہ وہ آپ کہیں کہ ہمارے لیڈر کا آپ علاج کروائیں، ان کو بیسٹ ہیلتھ فیسلٹی ملیں، جس طرح ڈاکٹروں نے کہا ہے، جس طرح میڈیکل بورڈ بنا ہے، اس طرح یہ ڈیمانڈ ہماری تھرو آؤٹ سارے کرتے رہیں. لیکن ہم کوئی امپریشن نہیں دینا چاہتے اس حکومت کو کہ یہ کل فائدہ اٹھائے کہ ہم کوئی کمزوری ان کے سامنے دکھانا چاہتے ہیں. ہم اس جیل سے کہیں اللہ نہ کرے کہ ہم اس سے ڈر کہیں. ہمیں پتہ ہے کہ آپ کو یہ نہیں پتا کہ میاں صاحب لیٹسٹ کیا چاہتے ہیں، وہ سارے جعلی کیس ہیں، لیکن وہ جیل میں رہنا چاہتے ہیں. کوئی ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں سٹینڈ نہیں کر سکتے. اچھا میں بیفور آئی ٹیک اے بریک میں ہمایوں صاحب کوئی کامنٹ فرام یور سائڈ. دیکھیے میاں نواز شریف صاحب جب جنوری میں پہلی دفعہ گئے، ان کو ہاسپٹلائز کیا گیا، بات ہی ان کی جو بیسک ان کا آرگیومنٹ ہے وہ یہی ہے کہ بھائی میرا بلڈ پریشر بلڈ ٹیسٹ کروا کر آپ لوگ مجھے ادھر ادھر گھماتے رہے، ٹریٹمنٹ میرا کیا نہیں، تو ظاہری بات ہے میں نے واپس جانا تھا، میں واپس چلا گیا. اب وہ اس لیے نہیں آتے کیونکہ وہ کہتے ہیں میرا تماشا بنایا گیا ہے، میرا تمسخر اڑایا گیا ہے. آج جو سیریسنس شو کی جا رہی ہے وہ شاید ایک ڈیلیڈ ایفرٹ ہے حکومت کی طرف سے. ہمایوں صاحب دیکھیے موجودہ سچویشن یہ ہے کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی بلاول صاحب نے ان کو NICVD بڑے اچھے ادارے ہیں سندھ کے، وہ آرمی سے ریکویسٹ کی جا سکتی ہے، جو ٹاپ ادارہ ہے ملک کا AFIC جو ہے، یہ پورے جو پاکستان کی فیسلٹی ہے جو ہمارے بس میں ہے، جو حکومت پاکستان کے بس میں ہے، وہ تو ہم آفر کر رہے ہیں. ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے دنیا کے جو ڈاکٹر ہیں جو آپ کا علاج کر رہے ہیں ان کو ادھر بلائیے، ان کو ویزے ملیں گے، ان کے فوری طور پہ آپ کے پاس پہنچایا جائے گا. اس سے زیادہ مجھے بتائیے، اس سے زیادہ ہمارے بس میں نہیں ہے. یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم نواز شریف صاحب کو جیل سے نکال کے لنڈن بھجوا دیں. سر یہ وہ کہتے ہیں آپ کا بس میں تو جنوری میں بھی تھا نا، جنوری میں علاج کیوں نہیں کروایا؟ وہ تو صرف یہ کہہ رہے ہیں، ان کا آرگومنٹ یہ ہے کہ اس وقت تماشا کیوں بنایا میرا، تو اس کا جواب وہ کیا دیں گے آپ؟ بہرحال سر مارچ تک میاں صاحب اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، ابھی جو بھی کمی بیشی رہ گئی ہے پوری طریقے سے حکومت پوری تیار ہے. ٹھیک. اچھا سر میں ایک بریک لے لیتا ہوں یہاں پر. جب بریک سے واپس آئیں گے بات ہے ایوان کے اندر بہت سی باتیں کی گئی. اسد عمر صاحب کو گراں گزری، انہوں نے کہا، انہوں نے پھر اپنی تقریر کی، لیکن پرائم منسٹر صاحب نے ریٹریٹ کیا، لیکن ایکچولی ہوا کیا اس پہ بریک کے بعد بات کرتے ہیں. سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں جو انگریزی کے حوالے سے بلاول بھٹو زرداری نے انگریزی میں تقریر کی. ویسے یہ علیحدہ بات ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی بہت ہی زبردست انگریزی میں ہی تقریر کی وہاں پر، لیکن عمران خان صاحب کو، پہلے اسد عمر صاحب کو شاید گراں گزری، عمران خان صاحب نے بھی ذکر کیا اس کا اپنی تقریر میں. ابھی تقریر کی بلاول بھٹو نے پاکستان کی اسمبلی میں انگریزی میں تقریر کر دی. انگریزی میں تقریر کر رہے ہیں پاکستان میں عوام کو انگریزی آتی نہیں، اور جو انگریزی بلاول بھٹو نے بولی وہ اسمبلی میں بھی زیادہ تر لوگوں کو سمجھ نہیں آئی. بلاول بھٹو زرداری نے آج جواب بھی دیا اس کا. جو اسد عمر صاحب نے تنقید کی، میرا سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا وہ میرا تنقید کر رہا تھا یا شاہ محمود کا. اگر انگریزی پہ ایشو تھا تو شاہ محمود نے وربیٹم ہر پوائنٹ انگریزی، مجھ سے زیادہ انگریزی شاہ محمود قریشی صاحب نے اپنے تقریر میں استعمال کیا اس دن. انفارچونیٹلی پھر اس کے بعد پتہ نہیں کیوں ہمارا جو پڑھا لکھا جاہل وزیر ہے اسد عمر صاحب، اس کو دکھ ہو رہا تھا کہ میں انگریزی میں بات کرتا تھا. اینگرو میں پتہ نہیں وہ اردو یا انگریزی میں بات کرتے ہیں، لیکن اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. ہمایوں صاحب ویسے یہ پرائم منسٹر کے لیول کی بات تھی یہ کرنے والی؟ چلے اسد عمر صاحب نے تو کہہ دیا انگریزی میں تقریر کی، اپنی بیرونی آقاؤں کو ایڈریس کیا، ٹھیک ہے سیاسی کسی جلسے کے اندر تو یہ بات ہو سکتی ہے، لیکن پرائم منسٹر اب وہ پرائم منسٹر ہے ملک کے، کیا معیار تھا کیونکہ خود بھی ماشاءاللہ ہی از ویل ورسڈ ود انگلش،
ان کو چاہیے تھا کہ اس کے اوپر بھی تنقید کرتے کہ انگریزی میں تقریر کی ہے, ہمارے ملک کی عوام کو تو انگریزی آتی نہیں ہے. ہمایوں صاحب. منیب دیکھیں, میری اس میں اس کو ایک اور طریقے سے دیکھ رہا ہوں. یہ جو موجودہ حالات ہیں, جو انڈیا کے ساتھ صورتحال ہوئی ہے, اور بھی جو ایکشن شروع ہوا ہے, ایک آرمڈ آرگنائزیشنز جو کہ ملک سے باہر ایکشن کرتی ہیں, جس پہ پہلی دفعہ پاکستان نے ایکشن شروع کیا ہے, اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک پروووکیٹو سپیچ کی. اب وہ انگریزی اور نام کی کنٹروورسی میں الجھ کے رہ گئی, بٹ آپ ان کی تقریر اگر سنیں تو وہ بڑی پروووکیٹو سپیچ تھی, اور یہ ماحول نہیں تھا. اور اس پروووکیٹو سپیچ کے نتیجے میں جو اسد عمر صاحب نے باقی باتیں کی ہیں وہ بھی آپ ذرا سنیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. پارلیمنٹ کے اندر تو آپ بھی ماشاءاللہ اس کا حصہ رہے ہیں, بہت سی تقاریر ہوتی ہیں, مختلف ویو پوائنٹ بھی آتا ہے سر. حکومت کے ساتھ تو اپوزیشن کھڑی رہی ہے اس معاملے میں, اپوزیشن کے ساتھ تو کھڑی رہی ہے, اس ماحول میں جب سر آپ جب خود دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤس اینڈ آرڈر کر رہے ہیں, پروووکیٹو سپیچ آئے گی تو اس کا جواب ملے گا نا پھر آپ کو. سر پرووکیٹو سپیچ سبسٹنس کے اوپر ہونا, اس کا جواب دیا, آپ اس کا جواب سبسٹنس سے دینا. آپ یہ نہ کہیں کہ آپ بیرونی آقاؤں کو جواب دے رہے ہیں, آپ بیرونی آقاؤں کو خوش کریں, آپ سبسٹنس سے جواب دیں. آپ انہیں کلیئر کریں کہ نہیں جی جو آپ نے بات کی ہے وہ فیکچولی یہاں غلط ہے. آپ نے یہ اب انہوں نے بھی بات کی, اب دیکھیں انہوں نے بھی بات یہی کی کہ یہ مین سٹریمنگ کہاں سے آ گئی ہے. جی بھائی, اگر مین سٹریم کا لفظ نیشنل ایکشن پلان میں نہیں شامل تو 20 نکات پہ تو اتفاق ہے پوری قوم کا, پارٹیوں کا, 21 میں بھی کر لیں. کیا دیکھیے میری بات سنیں, ہزاروں لوگ ہیں جن لوگوں نے پاکستان کے آئین قانون توڑے ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہوگی, لیکن یہ ہزاروں لوگ جو ہے کیا ہم انڈیا کی طرح جہاز بھیجیں اور ان کے مدرسوں کو بمباری کر دیں؟ ان کو کوئی نہ کوئی یا ملک بدل کر دیں یا کشتی میں ڈال کے باہر بھیج دیں. کوئی تو ہم نے مین سٹریمنگ کرنی ہے نہیں ان کے ساتھ. آپ مین سٹریمنگ کریں گے بٹ دیٹ ریکوائرز اے پروسیجر. آپ انہیں ڈی ویپنائز کریں گے, آپ ان کو پہلے اس دھارے کے اندر لانے کے لیے ایلیجبل بنائیں گے. اس اسلحے یا ہتھیار کے ساتھ وہ نہ ری انٹیگریٹ ہو سکتے ہیں, نہ قومی دھارے کے اندر آ سکتے ہیں. دیٹس اے سیپریٹ ڈیبیٹ, میں کسی دن اور دن آپ کے ساتھ وہ ضرور کرنا چاہوں گا. بٹ پلوہ شاہ صاحبہ, میں ذرا پلوہ شاہ خان سے پوچھتا ہوں. پلوہ شاہ خان صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب کو پہلے تو وہ زرداری صاحب کا نام, اس پہ بھی اعتراض ہو رہا ہے, کہا جی وہ کیوں, وہ تو زرداری ہیں, حالانکہ بلاول بھٹو زرداری اپنا نام لکھتے ہیں. اسد عمر صاحب کو پتہ نہیں ہے بات, اس پہ ان پہ بہت کرٹیسزم ہوا, لیکن پی ٹی آئی کے ہمارے جو دوست ہیں انہوں نے اسے ڈیفینڈ کیا. جناب عمران خان نے بھی لینگویج کے حوالے سے تو انہوں نے بھی ڈیفینڈ کر دیا. پہلے کس کا جواب دوں, اسد عمر صاحب؟ نہیں, اسد عمر صاحب اور پرائم منسٹر دیکھیے بہت جی, بات دراصل یہ ہے کہ ہم نے کوئی اعتراض نہیں اگر خان صاحب اپنے نام کے ساتھ نیازی لگا دیں, کوئی اعتراض نہیں. اب کیوں نہیں لگاتے, اس کی جو انہیں ایک تقریر کرنی چاہیے, قوم سے خطاب کر کے بتائیں کہ ایسے کون سے سیاہ کارنامے اس نام کے ساتھ جڑے ہیں کہ وہ نہیں لگاتے. لیکن ہمیں اعتراض نہیں, وہ اپنے والد صاحب کا نام لگائیں, اپنی والدہ کا لگائیں, یہ ہر بچے کا دونوں باعث فخر ہے نا. جی بالکل, جو باعث فخر جس کے لیے ہوگا وہ اسی کا نام لگائے گا, اور اپنی والدہ کا نام لگانے سے کس کو کوئی روک سکتا ہے. اور اگر ایسا ہی ہے تو قیامت کے دن ماں کے نام سے نہ اٹھایا جاتا. اب عمران خان صاحب کے لیے وہ جو فیصل واڈا نے الفاظ کیے تھے ان کو ذرا کنیکٹ کریں تو آپ کو ان کی بات سمجھ آ جائے گی. اب میں آپ کو دوسری بات میں آپ کو بتاؤں. دوسری بات یہ ہے, نہیں ہر چیز کی کوئی حد بھی ہونی چاہیے. اب آپ کسی بچے سے حق نہیں چھین سکتے کہ وہ ماں یا باپ کا میں سے کس کا نام ساتھ لگاتا ہے. دوسری بات انگریزی کی رہی. اب یہ بتا دیجئے, پرائم منسٹر صاحب بہت ذکر کرتے ہیں ٹیپو سلطان اور لوگوں کا, ذرا یہ تو بتائیے کہ جس نے پاکستان بنایا وہ کس زبان میں تقریر کرتا تھا. ذرا یہ بتائیے کہ جناح صاحب کس زبان میں تقریر کرتے تھے, اور آج آپ پاکستانیوں کو اتنا جاہل سمجھے بیٹھے ہیں کہ انہیں کچھ انگریزی نہیں آتی. اس وقت تو واقعی نہیں آتی تھی, لیکن لوگ لبیک کہتے تھے کیونکہ وہ سچ کہتے تھے. وہ انگریزی میں بولتے تھے, لیکن اسی انگریزی بولنے والے نے آج یہ ملک آپ کو دیا جہاں بیٹھے ہوئے ہیں پرائم منسٹر بن کے. لہٰذا انگریزی, آئی ایم ٹاکنگ آف دا میڈیم, آئی ایم ٹاکنگ آف دا, آپ اپنے لیڈر کو اللہ میاں سے ملا دیں, نعوذ باللہ, کیا بات کریں آپ. دوسری بات یہ ہے کہ ان کے جو نہیں اپنی ان کے یہ وزراء ہیں, میں ہمایوں اختر صاحب کی بات بہت اچھی طرح سن رہی ہوں, بڑی اچھی بات کریں, لیکن ان کے باقی وزراء ایسی باتیں نہیں کرتے. ان کے باقی وزراء پروووکیٹو, ان کے باقی وزراء اپنے ہی جو حکومت ہے اس پر تیل ڈال کے آگ لگانے کے چکر میں. یہ بات عمران خان صاحب کو سمجھ آ جانی چاہیے. اب مجھے یہ بھی بتائیے کہ عمران خان صاحب اردو میں ماشاءاللہ تقریر کرتے رہے, ہم نے بہت تقریریں سنی, کنٹینر پہ سنی, جلسوں میں سنی. آپ ذرا فرما دیجئے کہ وہ تقریریں آپ یہاں چلا سکتے ہیں؟
मतलब वो ऐसी तकरीरें हैं कि जिससे कान गुनहगार होते हैं। सुप्रीम कोर्ट के बाद शलवाले गीली हो गई, कंटेनर पे खड़े होके मैंने खुद सुना डीसीओ, इन्होंने शेखुपुरा में जलसा किया, वहां के डीसीओ को कहा, डीसीओ साहब क्या शहबाज शरीफ आपका बाप लगता है? मुझे बताइए ठीक है, वहाँ ये वो बातें करने वाली नहीं थी। नहीं, क्यों नहीं थी? सुने ना, कि इसलिए नहीं थी कि ये किसी कौमी लीडर की जबान नहीं होनी चाहिए। उस डीसीओ का जो भी बाप था वो बहुत इज्जतदार आदमी था। वो इमरान खान साहब ने, इमरान खान साहब के मुंह से किसी के बाप के लिए अगर ऐसे अल्फाज निकलते हैं तो याद करें कि उर्दू की तकरीरें जो उनकी थी उसने इस कौम का क्या फायदा किया। चले ठीक है, ये एक रिकॉर्ड की बातें हैं, मैं या कोई और उन्हें अरेज नहीं कर सकता। और एक तकरीर जनाब, एक मिनट आखिरी बात कर दीजिए। तकरीर की जिन्ना साहब ने अंग्रेजी में, एक भुट्टो साहब ने भी सिक्योरिटी अंग्रेजी में तकरीर की। जब वापस आए तो कौम ने सर पे उठा लिया। एक तकरीर टाइगर न्याजी की भी इस रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो अब ये आपका मसला है कि आपके खाते में तारीख ने और कुदरत ने किसकी तकरीर ली। ठीक, चले ठीक है, उसके ऊपर अब आप जिस जारी बात है जो आप कह रहे हैं, जो इमरान खान साहब ने बातें अपोजिशन के दौर में की हैं और कंटेनर पर चढ़कर या जलसों के अंदर की हैं, वो जारी बात है, हम उनको दोहराई नहीं जा सकती। कुछ बातें ऐसी हैं। भाई साहब, कंक्लूडिंग रिमार्क, ये जो सारा लैंग्वेज का या स्पीच की बात हुई थी, या इवन जो असद उमर साहब ने भी कहा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको री एंडोर्स कर दिया। कंक्लूडिंग रिमार्क, सियासत के अंदर ये बात तो इवेंचुअली नहीं होनी चाहिए कि तकरीर किस ज़बान में की। अगर आप पार्लियामान है तो इस्तेहकाक है किसी का कि वो अंग्रेजी में बात करता है या उर्दू में करे। भाई साहब, बिल्कुल मजीद साहब, आपने कहा ठीक कहा है कि हमारे जो रूल ऑफ बिजनेस है वो अलाउ करते हैं कि अगर कोई आदमी उर्दू में तकरीर करना चाहिए, इंग्लिश में करना चाहिए, दोनों ज़ुबानों में कर सकता है। और यहाँ ट्रेडिशन भी रही है कि लोग दोनों ज़ुबानों में तकरीर करते रहें। एक बड़ा अच्छा माहौल बना था पाकिस्तान में जब से पुलवामा का मामला हुआ और इंडिया का अटैक हुआ, अग्रेशन हुआ, तो पाकिस्तान की सारी पार्लियामान और सियासी जमातें इकट्ठी हुई थी और उन्होंने एक बड़ा अच्छा मैसेज दिया था। इससे बड़ा फ़ायदा हुकूमत उठा सकती थी। बदकिस्मती से इमरान खान साहब ने अपनी ज़बान से खुद इससे इत्तेहाद को तोड़ने की कोशिश की है। वो कभी भी नहीं चाहते कि पाकिस्तान के मसाइल का हल हो, वरना ये पार्लियामान इकट्ठी हुई थी, ये हुकूमत को सपोर्ट बड़ी मिल सकती थी। बड़े इशू जो इकानमी का इशू था उस पर ये हुकूमत बैठ सकती थी, लॉज के ऊपर बैठ सकती थी। पाकिस्तान को जब भी सीरियस मसला है पानी का जो इंडिया हमारे साथ मामला कर रहा है, या कोई बड़े इशू थे उस पर बैठ कर बात की जा सकती थी। लेकिन इमरान खान साहब किस बातों पे आगे कि इनका नाम क्या है, इनकी लैंग्वेज क्या है, ऐसी बातें जो नॉन इशू हैं जिसका कोई तल्लुक नहीं था। मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब भी अभी तक कंटेनर से नीचे नहीं उतरे हैं। अभी तक इमरान खान साहब को ये नहीं एहसास कि मैं इस मुल्क का वज़ीर आज़म हूँ, मैं वो बात करूं जो मैं इस कौम के और इस पार्लियामान को आगे लेके चलूं। लेकिन जिस तरह उन्होंने अपनी लैंग्वेज आज भी रखी हुई है, ये बड़े दुख की बात है। नेशनल सिक्योरिटी के लिए आपके नजदीक इस मुल्क में कायम रहने के लिए उन्होंने इसको नुकसान दिया। ठीक है, मैं अपने मेहमानों का शुक्रिया, हुमायूं साहब का, पलवशा खान साहबा का और जावेद अब्बासी साहब का। एक ब्रेक शामिल करते हैं। पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट एक बहुत यूनिक इदारा जिसका क़याम पाकिस्तान में लाहौर में हुआ और इसको जो कंसेप्चुलाइज किया प्रोफेसर सईद अख्तर साहब, उनके खिलाफ एक रिगरस किस्म का कैंपेन की गई, एक प्रोपेगेंडा चला पूरा एक साल, एक अनफॉर्चुनेट सुओ मोटो जिसके नतीजे में PKLI को बहुत डैमेज हुआ। अब हुआ क्या, आगे क्या हो सकता है और इस इदारे को क्या कोई ऐसा डैमेज हुआ है जो इररिपेरेबल है, उसके ऊपर बात करेंगे हम ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट, जिसे PKLI भी कहा जाता है, एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, एक ज़बरदस्त तरीके से इसको कंसेप्चुलाइज किया गया। इसके रूह रवा प्रोफेसर सईद अख्तर साहब, जो कि दुनिया में यूरोलॉजी के हवाले से एक जाना माना नाम है। उन्होंने ना सिर्फ अमेरिका के अंदर बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस को हेड किया है, डिपार्टमेंट ऑफ यूरोलॉजी को हेड किया है। इस जज्बे को लेकर वो पाकिस्तान आए और वो चाहते थे एक स्टेट ऑफ द आर्ट, एक मॉडर्न फैसिलिटी बनाई जाए जहाँ ना सिर्फ जो किडनी ट्रांसप्लांट्स हैं वो हों बल्कि लिवर ट्रांसप्लांट्स भी हों। इसी के नतीजे में उन्होंने एक पूरा कॉन्सेप्ट रखा सामने, उसको कंसेप्चुलाइज किया, फिर उसे एग्जीक्यूट किया और शहबाज शरीफ साहब की पंजाब हुकूमत ने उसे भरपूर तरीके से सपोर्ट किया और एक ख़तीर रकम इस पर ख़र्च की गई। लेकिन बदकिस्मती से ये एक बदकिस्मत सुओ मोटो का 2018 में शिकार हुआ। उसके बाद क्या हुआ, बाबर सत्तार साहब ने भी इसके ऊपर बहुत ज़बरदस्त आर्टिकल भी लिखा है द न्यूज़ के अंदर। मेरे साथ इस वक्त इस्लामाबाद से मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर सईद अख्तर साहब, जो कि हैं पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट के। प्रोफेसर बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ज़रा इख्तिसार से फरमाइएगा, कॉन्सेप्ट क्या है PKLI का जब से आपने इसको कंसेप्चुलाइज किया है? जी थैंक यू मुनीब। PKLI जो है ना वो किसी अस्पताल का नाम नहीं है। PKLI एक मिशन का नाम है, एक विजन का नाम है,
جس کے تحت ہم پاکستان میں ایک ایسا ادارہ بنائیں جو بیسکلی غریبوں کی ہیلپ کرے. یہ فنڈامنٹل کانسیپٹ اس کا لوگوں کی ہیلپ کرنا ہے، اور خاص طور پہ ان دا فیلڈ آف کڈنی اینڈ لیور ڈیزیزز جو بہت کامن ہے پاکستان کے اندر. اب اس میں بات صرف مریضوں کو دیکھنے کی یا ان کے علاج کرنے کی یا سرجریز کرنے کی نہیں ہے. یہ سینٹر آف ایکسلنس کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسے کمپریہنسو ادارہ بنے جس میں ہائیسٹ لیول کی پریونشن سروسز ہوں، اس کے بعد اس میں بیسٹ میڈیکل سرجیکل ٹریٹمنٹس ہوں، ڈائگنوسٹکس ہوں. لیکن اس سب سے بڑا جو اس کا میں سمجھتا ہوں مشن کا حصہ ہے ہمارا، وہ ہے کہ وہاں پہ اعلیٰ ترین تعلیم دی جائے ڈاکٹرز کو، نرسز کو، پیرامیڈکس کو. دیکھیے ہماری میڈیکل کی فیلڈ میں جو سب سے بڑا لمیٹنگ فیکٹر ہے وہ ہیومن ریسورس ہے. ہر جگہ پہ یہ ہے لیکن میڈیکل میں بہت زیادہ ہے. دوسرا یہ کہ جیسے قرآن کا بڑا کیٹیگوریکل حکم ہے کہ آپ ریسرچ کریں، ہم نے ریسرچ کرنا بند کر دیا. ہم کہتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، گورئی نئی دوائی بنائے گا، گورئی نئے ڈیوائسز بنائے گا، ہمارا خدا نخواستہ ریسرچ سے کوئی کام نہیں. وی وانٹ ٹو بریک دیٹ کانسیپٹ. میں نے امریکہ میں 2 سال ایکچولی بیسک ریسرچ لیب میں گزارے، تو مجھے بڑا کلیئر پتہ ہے کہ ریسرچ کی کیا اہمیت ہے اور کیسے اس کو ہونا چاہیے. تو یہ 4 کمپوننٹس ہیں ہمارے سینٹر آف ایکسلنس کے. اس کے تحت جب یہ ہم نے ادارے کو شروع کیا تھا تو یہ ایکچولی ہم نے بلڈ کیا پاکستان کڈنی انسٹیٹیوٹ پہ جو شفا میں ہم چلا رہے تھے. آلریڈی 1.5 لاکھ لوگ وہاں پہ ٹریٹ ہو چکے ہیں. وہاں پہ جگہ کم پڑ گئی، سروسز ایکسپینڈ نہیں ہو سکتی تھیں. تو دین آئی ہیڈ اے میٹنگ ود شہباز شریف صاحب. انہوں نے کہا آپ لاہور آ جائیے اور میں آپ کو جگہ بھی دوں گا اور زمین بھی دوں گا اور پہلے فیز کے بنانے کے پیسے بھی دوں گا اور ساتھ میں آپ لیور بھی ایڈ کیجیے. تو میں نے پھر یہ کنڈیشن رکھی تھی کہ اس میں ہم اگر سینٹر آف ایکسلنس بنانا چاہتے ہیں تو اس میں آپ انٹرفیئر نہیں کریں گے پولیٹیکلی اینڈ بیوروکریٹکلی، جس کو انہوں نے ایگری کیا تھا. تو الحمدللہ دیکھیے 2 سال پہلے نومبر 2016 میں وہاں پہ مٹی تھی. اٹ واز اے فلیٹ لینڈ جو جہاں آج ایک جیتی جاگتی بلڈنگ ہے، اور 2017 کے دسمبر میں ہم نے اس کے پہلے فیز کے افتتاح بھی کر دیا ہے لمیٹڈ اسکوپ آف سروسز کے ساتھ. ٹھیک ڈاکٹر صاحب، جو کچھ بھی میں سمجھتا ہوں جو اب ذرا اس طرف آؤ، اگر جو کچھ بھی 2018 کے اندر ہوا پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کے اندر، مطلب وہاں پر بہت زبردست ٹیم ہے آپ کے پاس، انکلوڈنگ یور سیلف. ڈاکٹر فیصل سعود ڈار اگین اے بریلینٹ ڈاکٹر، بہت زبردست سرجن ہے، دنیا میں ان کا نام ہے. سکسیسفل لیور ٹرانسپلانٹ بھی کیے ہیں، ایگری بھی کیا انہوں نے آپ کے ساتھ اس ٹیم کے اندر ہیلپ کرنے کا، اور وہ اسسٹ بھی کر رہے ہیں. جو کچھ ہوا ہے کیا کچھ ایسا تو نہیں ہو گیا پی کے ایل آئی کے ساتھ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایرریپریبل ڈیمیج ہو گیا ہے؟ کوئی ایسا ہو گیا ہے کہ اس ادارے کو اپنی جو کریڈیبلٹی ہے وہ گین کرتے ہوئے یا اپنی ایگزسٹنس کو مضبوط بنانے میں مزید وقت لگے گا؟ جی نہیں، ڈیفینیٹلی بہت زیادہ ڈیمیج ہوا ہے، اور میں اس کو تھوڑا سا ڈیمیج کو کوانٹیفائی کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے سب سے بڑی بات جو اس ادارے کی تھی، یعنی انفراسٹرکچر اچھا بن رہا تھا، اس نے اٹریکٹ کیا. میں نے جا کے لوگوں کی منتیں سمجھتے ہیں کہ امریکہ میں، انگلینڈ میں، کہ بھائی آؤ اور پاکستان کی سروس کرو. بڑے اچھے لوگ، 100 لوگوں نے سائن اپ کیا، 25 لوگ آ گئے، جن میں سے 5 چھوڑ کے چلے گئے اور باقی بھی بڑے بددل ہیں. اور جو 100 میں سے 75 جنہوں نے آنا تھا انہوں نے آلریڈی ایکسکیوز کر لیا ہے. دس از اے ٹریمینڈس بلو ٹو دا کانسیپٹ آف سینٹر آف ایکسلنس کہ اگر اچھے لوگ نہیں آئیں گے تو کیا آ کے پڑھائیں گے اور کیسے سرجریز کریں گے. لیکن انشاءاللہ یہ ابھی irreparable نہیں ہے. اٹس اے بگ ڈیمیج بٹ دس کین بی ریکٹیفائڈ اگر ہم ابھی اس پوائنٹ پہ اپنی ڈائریکشن لوز نہ کریں. اور ڈائریکشن کیا ہے کہ ہم اس کو ایک سرکاری ہسپتال نہیں بنانا چاہتے. ابھی جو رائٹ ناؤ جب چیف جسٹس صاحب نے یعنی جو اور ظلم کیا وہ تو کیا لیکن انہوں نے گورنمنٹ آف پنجاب کو یہ فورس کر دیا کہ آپ اس کو ایک نیا بل بنائیں اور اس کو سرکار کی تحویل میں لے لیں. میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیے ہم بھی سرکار کی بڑی عزت کرتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں بڑی گراؤنڈ ریالٹی پہ ہمیں بڑی کلیئرلی سمجھنا چاہیے. کیا وجہ ہے کہ آج تک پیمز میں لیور ٹرانسپلانٹ نہیں ہو سکا؟ کیا وجہ ہے یعنی پورے پنجاب میں سوائے شیخ زید کے جہاں لمیٹڈ لیور ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے اور کڈنی ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے، ایک سنگل ادارہ پورے پنجاب کی 11 کروڑ پاپولیشن کے لیے نہیں ہے. پنڈی ہے، لاہور میں اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے، فیصل آباد میں کوئی نہیں ہے، ملتان میں کوئی بھی نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ گورنمنٹ کے سسٹم میں وہ ہو نہیں سکتا. اور یہ میرا بڑا کیٹیگوریکل اسرار تھا شہباز شریف کے ساتھ کہ اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو میں پھر نہیں آؤں گا. انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ بالکل آئیں اور ہم آپ کے کانسیپٹس کو بیٹھ کے ڈسکس کریں گے اور فالو کریں گے. تو اس میں کوئی چیز تو اب جو اس میں ہمیں جو چیز ہو رہی ہے، انہوں نے چیف جسٹس صاحب نے جاتے جاتے جو ڈیمیج کیا، انہوں نے ہیلتھ منسٹر صاحبہ جو بڑی اچھی خاتون ہے ان کی بے عزتی کی کہ تم نکمی ہو اور تم فلانا ہو، تم نے ابھی تک رول نہیں بنایا، لا نہیں بنایا. تو اب جو میں خطرہ محسوس کر رہا ہوں منیب وہ یہ ہے کہ اگر تو گورنمنٹ آف پنجاب نے جس طرح ایک نیا بل وہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں اس کا سارا انتظام ایک سرکاری کنٹرولڈ بورڈ کے پاس آ جائے گا، تو بالکل میں کلیئر ہوں اپنے مائنڈ میں
کہ اس میں سینٹر آف ایکسلنس نہیں بن سکتا، بیکاز دیکھیے اس کو کانسیپٹ یہ ہے کہ اٹ از اے گورنمنٹ اسپانسرڈ بٹ پرائیویٹلی رن انسٹیٹیوشن، اس کے بغیر یہ سینٹر آف ایکسلنس نہیں بنتا. اور گورنمنٹ اسپانسرڈ بھی ہم ارلی فیز کی بات کریں، دیکھیے یہ 470 بیڈ صرف گورنمنٹ بنا کے دے رہی ہے، ہمارے ماسٹر پلان میں 1500 بیڈز ہیں جو ہم نے خود چندہ جمع کر کے بھیک مانگ کے ڈونیشن لے کے لوگوں سے انڈاؤمنٹ فنڈ بلڈ کر کے بنانے ہیں. ہم نے صرف 3 سال کے لیے اوریجنل پلان میں گورنمنٹ سے فنڈنگ مانگی تھی کہ ہمیں آپ سپورٹ کریں صرف 3 سال کے لیے. ایک ہسپتال کو، ایون پرائیویٹ ہسپتال کو بریک ایون کرنے میں 3 سال لگ جاتے ہیں. ہمارا خیال یہ تھا کہ ان 3 سالوں میں ہم اپنی کوالٹی آف سروس سے، اپنی جو ہائی اینڈ ٹریٹمنٹ کے جو چیزیں ہیں لوگوں کی خدمت کر کے، لوگوں کے دل میں ایک جگہ بنا کے، اور ان کو ہم سے پھر لوگوں سے ہم کہیں گے کہ بھائی ٹھیک یہ آپ ہمیں چندہ دیں، ہمیں پیسہ دیں، اور لوگ بڑے جنرس ہیں پاکستان کے اندر. لیکن وہ اس کانسیپٹ کو بھی اب بہت ڈیمیج پہنچا ہے کہ جب نام اتنا بدنام ہو گیا. لیکن جب ہمیں ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ عزت تو ساری اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو عزت کا میرے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ جس وقت ایون اس پیک کے اوپر بھی میں ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ کوئی میری بے عزتی نہیں کر سکتا، چونکہ میں نے کوئی بیمانی نہیں کی. اور اللہ تعالیٰ جو کہ نہ صرف دلوں کے حال جانتا ہے بلکہ آنکھوں کی خیانت کو بھی سمجھتا ہے، اس کو پتہ ہے کہ میں نے کیا کیا تھا. مجھے کوئی غم نہیں تھا اس کا. ٹھیک ہے، میں ٹورڈز دا ویری اینڈ میں ڈاکٹر صاحب چاہوں گا آپ سے اگر آپ یہ سے بتا سکیں آپ کے نزدیک ایسا کیا ہوا کہ چیف جسٹس صاحب، فارمر چیف جسٹس جناب ثاقب نثار صاحب نے یہ سب کچھ کیا. بابر ستار صاحب نے اس کا ضمناً ذکر ضرور کیا اپنے آرٹیکل کے اندر. ہوا کیا ذرا میں چاہتا ہوں اختصار سے آپ اگر بتا دیجیے ہمارے. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ مطلب کوئی بہت ہی یہ میرے خیال ہمیں بڑی چیزوں پہ بات کرنی چاہیے. ایک چھوٹے سے ایشوز ہیں میرے خیال ہے، ایک لابی، ان کی جیلسی، انسیکیورٹی کہہ لیجیے، ان کی پور انڈرسٹینڈنگ کہہ لیجیے کہ کوئی ہم یہاں لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر حضرات، اور یہ باہر سے لوگ آ کے یہاں پہ ایک چیزیں بنا رہے ہیں. مطلب اٹس ڈیفیکلٹ فار می، اٹس رادر پینفل ٹو کامنٹ آن دیز تھنگس، اور یہ بڑی پیٹی چیزیں ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو سب سے اہم بات ہے، میں کل یا پرسوں انشاءاللہ عمران خان صاحب سے مل کے ان کو اپنے کانسیپٹ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو اون کریں اور ساتھ لے کے چلیں، بیکاز ہمارا جو فنڈامنٹل ورکنگ پرنسپل ہے اٹ از آلموسٹ آئیڈینٹیکل ٹو دیٹ آف شوکت خانم. میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو سمجھنے میں کوئی بالکل دقت نہیں ہوگی، اور اگر انہوں نے اس کو اون نہیں کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر یہ ادارہ ایک اور سرکاری ہسپتال بن جائے گا، اور میں سمجھتا ہوں میرا اس میں مزید کوئی رول نہیں رہے گا. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر سعید اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اپلائی کے سربراہ، اور امید یہ کی جا سکتی ہے کہ وزیراعظم پاکستان بھی اس کا نوٹس لیں گے، اور جو کنسرنز ہیں پروفیسر ڈاکٹر سعید اختر صاحب کے اس حوالے سے کہ ایک سرکاری اسپتال کے طور پر نہیں بلکہ ایک سینٹر آف ایکسلنس بنے، اس پہ نہ صرف پنجاب کے لوگ، پورے پاکستان سے لوگوں کو ٹریٹ کیا جائے جو کہ کڈنی کے مرض میں جو سفر کر رہے ہیں یا جو لیور ٹرانسپلانٹ کے لیے آتے ہیں، تاکہ پاکستان سے لوگوں کو ملک سے باہر نہ جانا پڑے اس ٹرانسپلانٹ کے لیے. آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.